गुड इवनिंग। यूर वॉचिंग न्यूज नाइट विद नीलम नवाब। नाज़रीन, मुल्क इस वक्त जिन मुश्किल हालात का शिकार है, ऐसे में 18 करोड़ अवाम हुकूमत वक्त से ऐसे फैसलों की तवक्का कर रहे हैं जो मुल्क की बका और सलामती के जामिन हो। लेकिन बदकिस्मती से हुकूमत फैसलों में तजब्जुब का शिकार नजर आ रही है, जिस पर कई सवाल उठ रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल ये उठाया जा रहा है कि जब फौज, जमातें और अवाम हुकूमत के साथ है तो फिर क्या वजह है कि वजीर आजम नवाज शरीफ दहशतगर्दी को कुचलने के लिए किसी वाज़े फैसले से कतरा रहे हैं। दूसरी जानिब 22 फरवरी को पाक फौज की जानिब से शुमाली वजीरिस्तान में एयर स्ट्राइक्स ने कौम को एक बार फिर मुसल्लह अफवाज की पुश्त पर खड़ा कर दिया, जिसका मुजाहिरा हमें कराची में उस वक्त देखने में आया जब MQM की कॉल पर अवाम का समंदर अपनी सिक्योरिटी फोर्सेज से नेशनल यूनिटी के लिए सड़कों पर नजर आया। लेकिन फौज अब भी सियासी क़यादत के फैसले का इंतजार कर रही है। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह भी हुकूमत की वाज़े हिमायत का ऐलान कर चुके हैं और कहते हैं कि वजीर आजम फैसला करें, उनकी कुर्सी को कोई खतरा नहीं। इस सूरत हाल में यह सवाल भी अहम है कि आर्मी चीफ राहील शरीफ का यह ऐलान कि पाक फौज की सलाहियत पर किसी को शक नहीं होना चाहिए, वो सियासी क़यादत की तरफ से क्यों नहीं नजर आ रहा? क्या फैसलों में ताखीर की वजह नवाज शरीफ की कुर्सी जाने का सबब होगा? हम अपने आज के शो में मुल्क में जारी एयर स्ट्राइक्स जो कि पाक फोर्स की जानिब से हो रहे हैं और फिर आगे क्या लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन ऑपरेशन ही है या मुज़ाकरात फिर से एक दफा से रिवाइव होते हुए हमें नजर आएंगे? मुझे इस अहम डिस्कशन में ज्वाइन करेंगे आज के शो में मेरे साथ लाइव स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब डॉक्टर सैयद वसीम अख्तर साहब, मेंबर ऑफ पंजाब असेंबली है, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ रखती हैं जनाब अंदलीब अब्बास साहिबा, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन PTI पंजाब है। हमारे साथ लाइव वीपर पर मौजूद है जनाब फवाद हुसैन चौधरी साहब, मीडिया एडवाइजर टू बिलावल भुट्टो जरदारी हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग मी। आप लोग जान गए होंगे पिछले 4 दिनों से जो हमें एयर स्ट्राइक्स नॉर्थ वजीरिस्तान में होती हुई नजर आ रही है, शिद्दत पसंदों को जवाब जो भरपूर देता हुआ हमारी तरफ से नजर आ रहा है पाक आर्मी की जानिब से। हमने इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है। लेट्स हैव अ लुक एट दैट फर्स्ट एंड देन वी विल स्टार्ट आवर डिस्कशन। पाक फौज ने 22 फरवरी को शिमाली वजीरिस्तान में भरपूर ऑपरेशन का फैसला किया। ऑपरेशन का मरकज मीरान शाह, मीर अली और तहसील दत्ताखेल को करार दिया गया, जहां 6 हफ्तों के अंदर अपने अहदाफ पूरे किए जाएंगे। अस्करी जराये के मुताबिक मुकम्मल तैयारी और स्ट्रेटेजी के साथ कार्रवाई हो रही है। पाक फौज हर तरह के हालात से निपटने की सलाहियत रखती है। दहशत गर्दों को हवा बनाया हुआ है, खत्म करना कोई बड़ी बात नहीं। मुज़ाकिरात की हुकूमती कोशिशों की नाकामी के बाद पाकिस्तानी फिजाइया ने 20 फरवरी को शिमाली वजीरिस्तान में अस्करियत पसंदों के मुश्तबा ठिकानों पर बमबारी की, जिसमें कम अज कम 40 शिद्दत पसंद मारे गए। खैबर एजेंसी में गुज़श्ता चंद दिन में होने वाली ये दूसरी फिजाई कार्रवाई थी। इससे कबल 20 जनवरी को सिक्योरिटी फोर्सेज ने शिमाली वजीरिस्तान की मुख्तलिफ तहसीलों में जेट तैयारों से गैर मुल्कियों समेत कम से कम 35 शिद्दत पसंद मारे। 22 फरवरी को खैबर पख्तूनख्वा के जिला हंगू में गनशिप हेलीकॉप्टर्स ने मुश्तबा ठिकानों पर कार्रवाई करके मजीद 9 शिद्दत पसंदों को हलाक किया। अब शिमाली वजीरिस्तान में दरगाह मंडी के करीब गाड़ी पर फायरिंग के वाक़े में कलअदम तहरीके तालिबान की मरकजी शुरा का साबिक अमीर इस्मतुल्लाह शाहीन 3 साथियों समेत मारा गया। जी, जैसे कि आपने रिपोर्ट देखी और आप लोग जानते होंगे कि इस वक्त जो बहस नजर आ रही है मुल्क में कि ऑपरेशन क्या जवाब है दहशतगर्दी का पाकिस्तान में या मुज़ाकरात जवाब है। इससे पहले कि हम अपनी डिस्कशन शुरू करें, हम देखेंगे कि मुनव्वर हसन साहब का क्या कहना है, उनकी स्टेटमेंट भी देख लेते हैं, उसके बाद हम अपनी डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं। मैं वजीर आजम साहब से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि इस वक्त के हालात की स्टॉक टेकिंग के नतीजे में उन्हें दोनों कमेटियों को, तालिबान की कमेटी को और अपनी कमेटी को भी, दोनों को बुला लेना चाहिए। फौज की भी नुमाइंदगी उसमें चाहे तो करें, वरना वो खुद फौज के नुमाइंदे हैं। अफगानिस्तान के तालिबान से मुल्ला उमर से भी मदद ली जाए। हुकूमत पाकिस्तान हुकूमत की सतह पर अगर अफगानिस्तान के तालिबान से रब्ता करेगी तो मैं समझता हूँ कि मुस्बत जवाब मिलेगा और यहाँ के तालिबान तक अप्रोच करने के लिए उस चैनल को भी इस्तेमाल करना जरूरी है। जी, जैसा कि आपने मुनव्वर हसन साहब की गुफ्तगू सुनी, मैं अगर डॉक्टर वसीम साहब आपसे शुरू करूं गुफ्तगू को, इस वक्त हमें ये जो एक डिवाइड नजर आ रहा है पॉलिटिकल लीडरशिप में, आपने मुनव्वर हसन साहब को भी सुना कि वो अभी भी ऑपरेशन को कह रहे हैं कि ये हल नहीं है और मुज़ाकरात को रिवाइव करने की वो बात कर रहे हैं। तो आपको लगता है कि जो एयर स्ट्राइक्स की जा रही हैं वो किसी किस्म के मासूम लोगों पर की जा रही हैं, ये रिस्पॉन्स नहीं होना चाहिए पाक फौज का दहशत गर्दों के लिए?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں گزارش یہ کروں گا کہ یہ جو اس ملک کے اندر دہشت گردی کا یہ سارا جو عنصر ہے اور یہ جو فضا ہے اس کو ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ دیکھنے کی ضرورت ہے. پہلی بات میں یہ عرض کروں گا کہ یہ بات ہمیں اچھی طرح سمجھنی چاہیے. ہمیں معلوم بھی ہے, ہم آنکھیں بند نہ کریں کہ اس ملک کے اندر یہ سب کچھ جو ٹیررزم ہے, سوسائڈ بمبرز ہیں اور یہ جو بلاسٹ ہیں, یہ سب امریکہ کی اس ریجن کے اندر جو ہے وہ غاصبانہ آمد کے بعد شروع ہوا ہے. افغانستان میں جب امریکہ اپنے الائز کے ساتھ آیا اس سے پہلے یہاں پہ اس قسم کی کوئی فضا نہیں. لیکن اب جو آج ہے اس کا کیا کریں؟ اب اس میں امریکہ نے ہی آ کے ہمیں اس تباہی و بربادی سے دوچار کیا ہے. اس وقت تک $100 بلین سے زائد اس ملک کے غریبوں کا دہشت گردی کی اس نام نہاد جنگ کے اوپر لگ چکا ہے. یہ بات اب بالکل کلیئر ہے کہ جو مشرف صاحب نے فیصلہ کیا تھا اور ایک ٹیلی فون کے اوپر ہی وہ ڈھیر ہو گئے تھے, یہ بہت غلط فیصلہ تھا جس کے نتیجے کے اندر پاکستان اب یہ سارے معاملات کو بھگت رہا ہے. اس وقت میں آپ کی خدمت کے اندر یہ عرض کروں کہ یہ بات اچھی طرح سب کو معلوم ہے کہ جو آخری اے پی سی ہوئی تھی نواز شریف صاحب کی سربراہی میں, اس میں آرم فورسز کے چیف بھی موجود تھے, ایجنسیوں کے ہیڈ بھی موجود تھے, اور جو بریفنگ ہوئی تھی اس کے نتیجے میں یہ بات معلوم ہوئی تھی کہ there are 59 groups of TTPs operating in the Pakistan and many of them are being patronized by the foreign agencies. یہ باتیں ہمیں اس حوالے سے کلیئر ہو جانی چاہیے. اور میں یہ بات عرض کروں گا کہ امریکہ اس نے ہمیشہ پاکستان کو دھوکہ دیا ہے. یہ پاکستان کے عوام کا کنسنسس ہے. پاکستان کو کبھی بھی امریکہ مضبوط ہوتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتا, اور امریکہ ان مذاکرات کو کبھی بھی کامیابی سے ہمکنار ہوتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا, اور وہ سب سے بڑا اس معاملے کے اندر سٹیک ہولڈر ہو گیا. لیکن ہم کیا کریں؟ ہمارے ملک میں جو یہ دہشت گرد ہیں ان کے ساتھ کیا آپریشن نہیں ہونا چاہیے؟ نہیں, دیکھیں گزارش یہ ہے, میں یہ عرض کروں گا کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ جو جیٹ طیاروں کے ذریعے سے ایئر سٹرائکس ہو رہی ہیں, گن شپ ہیلی کاپٹرز آپریٹ کر رہے ہیں, یہ آپریشن نہیں تو اس کو کیا نام دیتے ہیں آپ؟ یہ آپریشن ہی ہے. جو وہ لوگ ہم پر حملے کرتے رہے ہیں اور جو دہشت گردوں کی جانب سے ہماری معصوم سٹیزنز کی جانب جا رہی ہیں, ٹھیک, میں ان کا پرسپیکٹو بھی لے لیتی ہوں. میں یہ بات کروں گا ان کی جانب بھی بڑھنا چاہوں گی. آپریشن جاری ہے, لیکن جو ان کی طرف سے معصوم جانے تباہ جن کو آپریشن ہوتا ہے, جو خود کچھ بمبار آتے ہیں, دھماکے کرتے ہیں, اس کو ہم پوری طرح ریفیوٹ کرتے ہیں. یہ کوئی نہ اسلام کی خدمت ہے, نہ اس میں جو ہے وہ کوئی لیکن پھر انسانیت کی مذاکرات کی جو آپ بات کر رہے ہیں تو طالبان تو آپ کی مذاکرات کی آفر پر ایک اور دھماکہ کر کے اس کا جواب دیتے ہیں. میں یہ بات عرض کروں گا کہ یہ مذاکرات جس طرح ہونے چاہیے تھے اس طرح نہیں ہوئے ہیں. حکومت نے جو کمیٹی بنائی ہے تو جناب وہ بالکل نان اسٹیٹ ایکٹر سے جو کمیٹی اہلکاروں کو بھی ہلاک کر رہے ہیں, ان کی بھی گردنیں کاٹ رہے ہیں. اس سے بحث نہیں, جو انہوں نے گردنیں کاٹی ہیں ایف ایف سی کی, میں اس کی بالکل مذمت کرتا ہوں شدید ترین. سب غلط ہے. جو یہ ہمیں پاک فوج کی جانب سے ایئر سٹرائکس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, آپ کے خیال میں یہ ہونی چاہیے, نہیں ہونی چاہیے؟ ابھی بھی مذاکرات کا ترانہ جو ہے وہ ہم اس کو ریوائیو کریں, کیا فرمائیے گا؟ نیلم, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی قسم کا کوئی بھی جو ہے معصوم لوگوں پہ ظلم جو ہے وہ ناقابل تلافی ہے. پی ٹی آئی نے 10 دن پہلے کہا تھا اور غیر مشروط سیز فائر ہونا چاہیے, غیر مشروط. اور ہم نے طالبان سے کہا تھا کہ جی آپ اگر چاہتے ہیں مذاکرات تو آپ ہمارے ایف سی کے لوگوں کو اور ہمارے بندوں کو ساتھ ساتھ مارتے رہیں, اور اس کے بعد آپ کہیں کہ جی ہم آپ کے سے آ کے بات کریں. یہ نہیں ہو سکتا. تو وہ تو نہیں تیار ہو رہے کسی بھی قسم کا سیز فائر کرنے کے لیے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جی کاؤنٹر سٹرائکس جو ہیں جو ان کو کرب کرنے کے لیے, اور جو قاتل ہے اور جو غلط ہے اس کو تو پکڑنا ہے نا نیلم, اس کی تو تلافی کوئی نہیں ہے. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ جی ہم سوچ لیں گے 10 دن بعد اور 15 دن بعد اور پھر آپ کو جواب دیں گے. اور یہ وہ والی حرکات ہے جن کا انہوں نے ذمہ داری قبول کی ہے. پہلی بات تو یہ ہے. تو اس لیے قاتل جو بھی ہے اس کو پکڑنا اور اس کو سزا دینا ہر مذہب میں یہ کہا گیا ہے, ہر لا میں یہ کہا گیا ہے, اور یہ بالکل جائز ہے. نمبر 1. نمبر 2, جو بات مذاکرات کی ہو رہی ہے, میں آپ کے پروگرام میں پہلے بھی آئی تھی, مہینہ پہلے, اور میں بہت سے پروگرامز میں بھی گئی ہوں. میں نے اسی وقت کہا تھا جب مذاکرات شروع ہوئے تھے
کہ یہ تو کوئی کلاس 4 کا بچہ اس طرح سے مذاکرات نہیں کرتا. ہم نے اپنی 5 ڈیمانڈز پہلے دی تھی کہ جی کانسٹیٹیوشنل ہو, سیز فائر ہو, یہ ہو وہ ہو, اور ساتھ ہم نے کہا تھا لیکن وہ تو ان میں سے ایک بھی شرط آپ کی نہیں مان رہے ہیں. وہ تو انہوں نے جو اپنی شرائط آپ کے سامنے پیش کی ہیں. حکومت نے, میں اس وقت بھی کہہ رہی تھی کہ دس از ناٹ سیریس. آپ سیریس ہوں تو آپ ایک کمیٹی بنائیں. جب آپ کمیٹی بنائیں, آپ کمیٹی کے اندر کمیٹی در کمیٹی بن چکی ہے. نہیں, وہ کمیٹی نہیں ہے. وہ یہ ہے کہ میں آپ یہ اکٹھے ہو کے بات چیت شروع کر دیں. اتنی کمیٹی آپ بناتے ہیں, آپ اس میں انٹیلیجنس کے بندے رکھتے ہیں, آپ ملٹری کے بندے رکھتے ہیں, آپ ISI کے بندے رکھتے ہیں, آپ سیاستدان رکھتے ہیں جنہوں نے یہ ساری روڈ میپ. لیکن جب وہ طالبان آپ سے تیار ہی نہیں ہیں, آپ ان کے سامنے ایک بات رکھتے ہیں اور وہ اس کے جواب میں پھر آپ کے سیکورٹی فورسز کو, معصوم جانوں کو شہید کر دیتے ہیں, ان کے لیے کوئی بھی کمیٹی کیا کامیاب ہو پائے گی؟ میں فواد چودھری صاحب کو بھی انکلوڈ کروں گی کنورسیشن میں. لاسٹ آپ نے سوال کیا, میں جواب دیتی ہوں. میں اگر آپ سے نیگوشیٹ کرنے جا رہی ہوں اور آگے میں دیکھتی ہوں کہ جی 2 جرنلسٹ اٹھ کے اور ایک بندہ اٹھ کے آ گیا, میں کبھی اس کمیٹی کو سیریسلی لوں گی؟ میں تو کہوں گی کہ یہ تو کھلا میدان ہے, تو ہم نے کھلا میدان. لیکن آپ کے تو چیئرمین کو بھی نامینیٹ کیا گیا طالبانوں کی جانب سے کمیٹی میں شامل ہونے کے لیے. آپ کے رستم شاہ محمد جو ہیں وہ بھی حکومتی کمیٹی میں شامل رہے ہیں. فواد چودھری صاحب, مجھے بتائیے گا, آپ نے یہاں پر ہونے والی گفتگو سنی ہے جو ہمیں اس وقت بحث نظر آ رہی ہے پورے ملک میں کہ یہ آپریشن کیا صحیح ہو رہا ہے, کیا ابھی بھی مذاکرات کو دوبارہ ریوائیو کرنے کی ایک اور سنجیدہ کوشش کرنی چاہیے؟ آپ نے منور حسن صاحب کا بھی بیان سنا, وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں عوام کو کہ مذاکرات کے لیے سازگار ماحول بنانا چاہیے. پھر آپ نے یہاں پہ اندلیب کی بھی بات سنی ہے, تو کیا ابھی بھی کوئی گنجائش رہ گئی ہے کہ مذاکرات میں کوئی کمی رہ گئی ہے؟ لیکن یہ جو طالبان کے اپولوجسٹ ہیں وہ اس طرح کی گفتگو آخر تک جاری رکھیں گے, وہ اس میں تو کوئی دو شبہ نہیں ہے. ابھی وسیم اختر صاحب نے تقریر کی ہے امریکہ کے خلاف, بڑی اچھی صحیح بات ہے. امریکہ جو تھا وہ 79 سے 87 تک جب جماعت اسلامی والے ڈائریکٹ امریکہ جاتے تھے, وہاں سے ڈالر لیتے تھے, افغانستان میں امریکہ کی جنگ لڑتے تھے, اس وقت امریکہ پاکستان کا بیسٹ فرینڈ تھا, USSR پاکستان کا سب سے بڑا مخالف تھا. بغیر ثبوت کے بات نہیں کرتے. اگر اب بات تو اگر مجھے مکمل کر لینے چاہیے تو مطلب اس پہ بھی آپ کریں, یہ ایلیگیشن ٹائپ بات آپ کی مناسب نہیں ہے. اچھا, اب بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ تو ہمیشہ ایجنٹ رہی ہے امریکہ کی یہاں پہ. اب ہمیں خوشی ہوئی ہے کہ اگر انہوں نے اپنا سٹانس امریکہ کے متعلق چینج کر لیا اور اب امریکہ ہمارا دشمن ہو گیا, تو یہ نیا سٹانس ہے, اس پہ دیکھ لیتے ہیں کیا بات ہوتی ہے. ابھی بات یہ ہے کہ پاکستان میں جتنے جو دھماکے ہو رہے ہیں, پاکستان میں جتنے جو خودکش حملے ہوئے ہیں, اس میں جو لوگ ملوث ہیں, جن کے ناموں کا ہمیں پتا ہے, جن کے باپ کا نام ہمیں پتا ہے, وہ سارے کے سارے یہاں پر لوکل لوگ ہیں, یہاں کے مدرسوں سے پڑے ہوئے ہیں سوسائڈ اٹیمپٹس میں, اور یہ سارے ہمارے لوکل پرابلم ہے. اس میں ایک فورن ہینڈ کا یقیناً معاملہ ہوگا, کیونکہ افغانستان میں جب دھماکہ ہوتا ہے وہاں کا ہمارے پہ الزام لگایا جاتا ہے, ہمارے ہاں دھماکے ہوتے ہیں ان کا کوئی نہ کوئی لنک افغانستان سے نکلتا ہے. انٹر ریجنل پرابلم ہے, اس کو سالو کرنے کی ضرورت ہے. جہاں تک بات ہے کہ پاکستان کے اندر دھماکے کون کرا رہا ہے, پاکستان میں جو دھماکے کراتا ہے وہ اس کے بعد کہتا ہے ہاں میں نے کرایا ہے, جو مرضی کرنا ہے آپ کر لیں. اس کے بعد جو اپولوجسٹ فورسز ہیں, جو جماعت اسلامی ہے اور تحریک انصاف نے چونکہ کل سے اپنا موقف بہتر کیا ہے لہٰذا ان کے ساتھ کو تھوڑا وہ ہم نہیں کرتے, لیکن جو اپولوجسٹ ہیں وہ کبھی آ جاتے ہیں جی ڈرون حملے ہو رہے تھے, 2 مہینے میں ڈرون حملے جو ہیں وہ 51 بھی نہیں ہوا, اور ٹیررزم ہمارا 46% اوپر گیا. اب یہ کولیٹرل ڈیمیج کی سٹوریاں لے کے آ جائیں گے. جیسے پاکستان کی فوج جو ہے اس کو تو وہاں کے بچوں کی, عورتوں کی فکر نہیں ہے, یہ وہاں کے بہت بڑے جو ہیں وہ وہاں کے ہمدرد اور غم گسار ہیں. یہ پاکستان کے لوگوں کو جب بچے یہاں پہ مرتے ہیں اس وقت ان کا کبھی آنسو نہیں بہے گا. لیکن وہ تو ISPR کی اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے کہ طالبان کی عورتیں اور بچے کسی کی بھی قید میں نہیں ہے, وہ تو انہوں نے کلیئر کر دیا. ظاہر ہے پاکستان کی فوج عورتوں بچوں کو کیوں لے گی کسی میں, ظاہر ہے کسی کی ذاتی دشمنی نہیں ہے. یہ بتائیے گا کہ ہمیں خورشید شاہ صاحب یہ کہتے ہوئے نظر آئے ہیں کہ ہم نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں, وہ کھل کر فیصلے کریں, ان کی کرسی کو کوئی خطرہ نہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب کو کیا اپنی کرسی کا کسی قسم کا کوئی خطرہ ہے جو وہ یہ آن نہیں کر رہے اس قسم کی اسٹرائکس کو, اس قسم کے آپریشن کو؟
دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں جتنی بھی جماعتیں ہیں، پاکستان میں جو لوگ ہیں، وہ پالیٹکس کو اپنی بیک سیٹ پہ رکھیں گے، اور ڈیفینیٹلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی فوج کو، پاکستان کی حکومت کو فلی سپورٹ دینی چاہیے وہ فیصلے کرنے میں. جو ہم نے یہاں پر مذاکرات کی بھی پہلے آپشن ایکسرسائز کی تھی، اس میں ہم نے لمیٹڈ سپورٹ اس لیے دی تھی کہ نواز شریف صاحب پاکستان کے الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے، وہ فیصلہ کریں اور قوم کو ان کا ساتھ دینا چاہیے. ابھی بھی زندہ رہیں گے پاکستان میں، امن امان ہوگا تو سیاست ہوگی نا. اگر امن امان ہی نہیں ہوگا، زندگیوں کو خطرہ ہوگا تو کسی نے کیا سیاست کرنی ہے. لہذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی فوج کا ہاتھ مضبوط کرنے چاہیے، نواز شریف صاحب کو بھی مکمل سپورٹ کرنی چاہیے. ہاں یہ ضرور ہے وہ جتنے جلدی کلیئر ہو جائیں اتنا پاکستان کے لیے اچھا. اور عمران خان، منور حسن وغیرہ جو لوگ ہیں، یہ ہسٹری کا برڈن ان پر نہیں ہے، ہسٹری کا برڈن نواز شریف صاحب پہ ہے. ان کو اپنے فیصلے کرنے چاہیے اور کلیئر کرنے چاہیے. باقی سب جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے پیچھے جو ہے وہ ہائیڈ آؤٹ ہو سکتے ہیں. ناظرین اسٹے ود اس، ویل بی رائٹ بیک آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں جو اس وقت ہمیں ملک میں ملٹری ایئر سٹرائکس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. پاک فوج نے 6 ہفتوں میں شمالی وزیرستان کلیئر کرنے کا بھی واضح بیان دے دیا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں وزیر اعظم کے حکم کا انتظار ہے. اب ہم یہ دیکھنا چاہیں گے کہ آخر وزیر اعظم کو کس کا انتظار ہے. ہم اس سے پہلے کہ اپنی گفتگو کو اسٹارٹ کریں، ہم دیکھیں گے کہ رچرڈ اولسن ان کا کیا کہنا ہے پاکستان کے موجودہ حالات کے حوالے سے. لیٹس ہیو اے لک ایٹ دیٹ آلسو. Security, obviously, as a partner of Pakistan and the government of Pakistan, we favor the extension of Pakistani authority and writ throughout its territory. But the means by which Pakistan does that is up to the government and people of Pakistan. So on the question of negotiations or operations, we don't take a position. Those are choices for the Pakistani people. جی وسیم اختر صاحب، آپ نے فواد چودھری صاحب کی بھی گفتگو سنی تھی بریک پر جانے سے پہلے، اور پھر رچرڈ اولسن کو بھی کہتے ہوئے سنا کہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے فیصلے اس کی اپنی گورنمنٹ اور اس کے اپنے لوگوں کے ہاتھ میں ہے. دیکھیں جی، پہلی بات تو فواد چودھری صاحب نے تھوڑی سی بات کر دی، اور میں نے ان سے گزارش کی تھی کہ آپ الزام سازی کے اوپر نہ آئیں. باتیں تو بہت ساری ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ملک ٹوٹا تھا اور اس میں بھٹو صاحب کا پورا کردار تھا. ادھر تم ادھر ہم کی بات لگائی، اگر وہاں پارلیمنٹ کا اجلاس ڈھاکہ میں ہو جاتا تو ملک نہ ٹوٹتا. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ پچھلی 5 سال کی جو گورننس زرداری صاحب کی گزری ہے، یہ وہ مکمل امریکہ کے شیر بات کے ساتھ گزری ہے. حقیقت میں یہ سب لوگ جو ہیں یہ امریکہ کے سٹوجز ہیں. اب جو ہم بات کرتے ہیں وہ تو بالکل ملکی مفاد کے اندر، اور اس حوالے سے میں بات کرتا ہوں. اب اس میں یہ بات جو میں تھوڑی سی بات آپ کی خدمت میں یہ عرض کر دوں گا. انہوں نے بھی یہ بات کی ہے کہ یہ جو مذاکرات کے لیے حکومتی کمیٹی تھی، یہ نان سیریس اٹیمپٹ تھی. نمبر 1. اور اس میں جو سٹیک ہولڈر تھے، جو فیصلہ کرنے والے لوگ تھے، وہ نہیں ڈالے گئے تھے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ دیکھیں، اگر طالبان یہاں پہ اگر کوئی کرتے ہیں، سیکورٹی فورسز کو نقصان کرتے ہیں، سیکورٹی فورسز کو پورا حق حاصل ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کا، اس کو روکنے کا. اس حق کو کبھی بھی ہم اس کو وائلیٹ نہیں کرتے، اور جماعت اسلامی اس حوالے سے بالکل کلیئر ہے کہ اگر وہ ان کے اوپر اٹیک کرتے ہیں تو ان کو بھی کاؤنٹر اپنا دفاع بھی کرنا چاہیے اور اس ساری چیزوں کو روکنا چاہیے. مسجد کی سچویشن کو اگر ہم اینالائز کریں تو اس وقت بھی یہی پریشر تھا قوم کی جانب سے، میڈیا کی جانب سے. سب تیار تھے جب پرویز مشرف صاحب ڈیلے کر رہے تھے فیصلہ لینے میں، اور پھر جب فیصلہ لیا گیا تو اس کی کانسیکوینسز کے بعد سب پیچھے ہٹ گئے، اور پھر ایک پرویز مشرف جو ہے ان کو اسٹینڈ آؤٹ کر دیا گیا. تو کیا یہ ریزرویشنز ہیں آج کے وزیر اعظم کی بھی اس آپریشن کو اون نہ کرنے کی؟ نہیں، بات وزیر اعظم صاحب کی بات اس لحاظ سے تو ٹھیک ہے، جو ہم نے ارریسپانسبل میڈیا رسپانس ملا بعد میں، اور جو لوگ کہتے تھے کہ آپریشن کریں، اس کے بعد وہ سارے بدل گئے کہ آپریشن نہیں کرنا چاہیے تھا اور یہ وہ، تو اس میں ظاہر ہے کہ وہ اس کے کنسیڈریشنز ہیں. لیکن یہ ہمارا اصل میں جو ابھی بات کر رہے ہیں، پہلی بات تو امریکہ کی جو آپ کرتے ہیں، امریکہ دنیا کی سپر پاور ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے جماعت اسلامی کا، اور ان کا تو کوئی ورلڈ ویو ہی نہیں ہے، ان کو تو پتہ نہیں ہے دنیا کیا ہے. جب تک ان کو پیسے دیتے رہے صحیح ہے، نہیں دے رہے تو خلاف ہو جو. ابھی بات اصل میں یہ ہے کہ جب 9/11 ہوا تھا، القاعدہ نے ہمارے کہنے پہ تو امریکہ میں بم نہیں مارا تھا. جب وہاں پہ بم مار دیا تو یہ جو ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بڑا غلط فیصلہ کیا تھا، تو سعودی عرب، قطر،
UAE, तुर्की की फौज वहां पर बैठी हुई है। पूरी दुनिया ने गलत फैसला किया था और जमात इस्लामी और तालिबान ही दो अक्लमंद लोग हैं जो समझते हैं कि बाकी दुनिया जो है वो गलत सारी है, ये दो लोग ठीक है। तो 4 मुल्क अपने साथ दिखा देना कि इनके व्यू के ये मुल्क हैं, ये 5 जो उनके खिलाफ खड़े हैं। बिल्कुल सही फैसला था पाकिस्तान का। लाल मस्जिद का ऑपरेशन बिल्कुल सही फैसला था। इस वक्त ऑपरेशन करना वहां पर एक ही फैसला है, जितना आप डिले करेंगे उतने अपने बंदे मरवाएंगे, अपना कुछ नहीं करेंगे। इनका जो व्यू है, जो जमात इस्लामी जिसको सपोर्ट कर रही है, ये पसमानदा व्यू है। ये वो व्यू है जिसको तालिबान ने अफगानिस्तान में इन्फोर्स किया था, जहां औरतों को और बकरियों को इस तरह ट्रीट किया जाए, जहां अकलियतों के कोई हकूक ना हो। ये वो व्यूज हैं जिनकी प्रोपेगेशन के लिए ये लोग यहाँ पे उनके नुमाइंदे के तौर के ऊपर काम कर रहे हैं। जब तक आप यहाँ से, मैं तो कहता हूँ ऑपरेशन आप पाकिस्तान के सेटल्ड एरिया से शुरू करें। गवर्नेंस में रहे हैं 5 साल, आप गवर्नेंस में रहे हैं, आपने क्या किया है भाई? 5 साल का अकाउंट पेश करो, अब आगे इल्जाम साजी शुरू कर रहे हो। 5 साल तो आप भी आपने क्या किया 5 साल में? सवात ऑपरेशन के अलावा आपने क्या किया? हमारे पीपल्स पार्टी ने एक कंसेंसस बिल्ड किया था सवात ऑपरेशन के ऊपर। साउथ वजीरिस्तान आपने वापस ले लिया, आपने बनेर, शांगला, सवात, ये सारे इलाके वापस ले लिए। उस वक्त अल्लाह के फजल से हम पे PTI नाजल हुई, जिन्होंने पूरा कंसेंसस तोड़ दिया। अगर पीपल्स पार्टी, ANP और MKM अकेले ऑपरेशन में चले जाते और नवाज शरीफ और इमरान खान सड़कों पे होते लोगों को लेकर, ऑपरेशन ने भी नाकाम होना था, फौज ने भी नाकाम होना था, लिहाजा वो रोका गया। पीपल्स पार्टी ने 18वीं तरमीम से एक बहुत बड़ा कह लें इंफ्रास्ट्रक्चरल चेंज की, जो आगे सूबों ने नीचे करनी थी उनसे नहीं किया, जिसका गलतियां कोताहियां भी होंगी, लेकिन बहुत 2-3 काम जैसे हुए हैं, ये बहुत बड़े काम हुए थे। तो आपके मुताबिक कोताहियां नहीं, मुल्क लूट के ले गए हो दोनों वजीर आजम, उनकी औलादें करप्शन के केस के अंदर फंसी हैं। आपने तो सिर्फ लुट्टो कुट्टो तो भुट्टो की पॉलिसी जो है वो अपनाई है। फवाद चौधरी साहब के मुताबिक जो 5 साल वो आगे मजीद नहीं बढ़ सके सवात ऑपरेशन के बाद, उसमें जो 2 मेजर हर्डल्स हैं वो आप दोनों की पार्टीज के तौर पर उनके सामने आई हैं। मैं सवाल आपसे करती हूँ, चलो उनसे क्या सवाल करूँ, आपसे सवाल करती हूँ कि पार्लियामेंट की 272 सीटों में जो फैसले करती है, हमारी एक सीट थी, नंबर 1। दूसरा, ये वही लोग हैं जो कह रहे थे कि जी इनकी तो सुनामी कप में रह गई, तो अब हमें कह रहे हैं कि हम इतनी बड़ी पावर थी कि एक सीट भी नहीं थी हमारी पार्लियामेंट में, उसके बावजूद इनके फैसले हम करवा रहे थे, हम प्रेशर डाल रहे थे। तो थैंक यू वेरी मच कि किसी न किसी तरह तो बैक हैंड से उन्होंने एक्नॉलेज कर लिया कि हाँ, हम पहले भी तीसरी बात, मुझे ये बताएं कि विकीलीक्स में कैसे आया, कैसे कहा कि उसने मंटर में जाते हुए क्या कहा आपको? मंटर ने कहा कि जो आपके जरदारी साहब है वो कह रहे हैं कि आप करते जाए हमले, मैं अपनी आवाम को चुप करा दूंगा। चौथा, जो मईशत का बेड़ा गर्क किया, हाईएस्ट करप्शन, हाईएस्ट इन्फ्लेशन, बेड़ा कर लेकिन तहरीक तालिबान के लिए कोई, हमें तहरीक इंसाफ का कोई बड़ा स्ट्रॉन्ग एक रिएक्शन नहीं सामने आया तहरीक तालिबान के लिए भी। कल के बाद चले, कल हमने सॉफन होता हुआ देखा है तहरीक पाकिस्तान का जो एक स्टेट ऑफ माइंड था, लेकिन उससे पहले आप लोग बड़े हार्ड लाइनर्स थे। हम हार्ड लाइनर है किस पे? पीस पे, अमन पे। हम ये कहते हैं कि जी जिस तरह से भी हो अमन आए। हमने ये कहा और ये सबने माना कि जी 10 साल ऑपरेशन स्ट्राइक किए गए थे, और ये आपके अयाज वजीर साहब और सारे ये जो एनालिस्ट हैं, ना PTI से, ना PPP से, ना PMLN से हैं, उन्होंने कहा जी 10 साल फाटा में फौज रही है, 1.5 लाख 11,000 बॉम्ब फेंके गए हैं, कुछ नहीं हुआ, तो लेट्स ट्राई द अदर ऑप्शन। हमने इसीलिए कहा था क्योंकि आपके सारे एनालिस्ट जो हैं, जो इस इलाके के हैं, वो यही एडवाइस कर रहे हैं हर गवर्नमेंट को कि जी आप एक ऑप्शन ट्राई कर चुके हैं, अब दूसरी ऑप्शन ट्राई करें। लेकिन दूसरी ऑप्शन का मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल यूं बैठ जाए, हमें हमारे घर में आके कोई मारे, हमारे बच्चों को मारे, हम नौजवानों को मारे, हमारी आर्मी को मारे। हमने पहले दिन से 5 आपके प्रोग्राम में आके मैंने कहा कि जी सीज फायर होनी चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर होना चाहिए, वरना नहीं होना चाहिए। लेकिन उन लोगों को लैंग्वेज नहीं समझ आती, और जो एयर स्ट्राइक्स हो रही है वो तो नॉर्थ वजीरिस्तान में हो रही है, तो नहीं, और वहाँ पे भी ख्याल किया जा रहा है कि किसी बेगुनाह का नुकसान ना हो। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि हमें PTI सॉफन अप होती भी नजर आ रही है, जो उनका एक स्टैंड था तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लिए या तालिबान के हवाले से, तो क्या जमात इस्लामी भी अगले चंद हफ्तों में हमें कुछ मुनव्वर हसन साहब के स्टेटमेंट से कुछ लीनियंसी नजर आएगी, या वो? जमात इस्लामी बिल्कुल क्लियर है। मैंने 3 बातें आपकी खिदमत के अंदर रखी है। पहली बात मैंने ये रखी है कि जो भी तालिबान की तरफ से या जो ग्रुप भी पाकिस्तान के अंदर तखरीबकाती करते हैं जिसमें मासूम जानें तबाह जाती हैं, नुकसान होता है,
یہ بالکل نہ اسلام کی خدمت ہے، نہ انسانیت کی خدمت ہے، نہ پاکستان کی خدمت ہے، اور اس کے ذریعے سے جو ہے وہ فساد ہی مچے گا. ہم اس کے اوپر شدید ترین احتجاج کرتے ہیں. نمبر ایک. لیکن جو ابھی تک وہ فساد مچا رہے تھے طالبان، جو فساد مچا رہے تھے ڈاکٹر صاحب، نمبر ایک. نمبر دو یہ ہے کہ جو 4 دفعہ اے پی سیز ہوئی ہیں، سب میں یہ بات آئی کنسنسس کے ساتھ کہ آپ کو ڈائیلاگ کرنے چاہیے. ڈائیلاگ شروع ہوئے. میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے کہ جو گورنمنٹ کی کمیٹی تھی وہ کاسمیٹک تھی، یعنی یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ اتنے سیریس ایشو کے اوپر آپ ایک صحافی کو بٹھا دیا، کو کچھ کو بٹھا دیا. یہ اس کے اوپر میری ریزرویشن ہے. نمبر ایک. لیکن میں اس بات کے اوپر بالکل یہ سیکورٹی فورسز کے حق کو تسلیم کرتا ہوں کہ اگر کوئی ان کے اوپر کارروائی کرے، ان کا نقصان کرے اور ملک کے اندر بھی کوئی نقصان کرے، سیکورٹی فورسز کو کاؤنٹر اٹیک کرنا چاہیے اور منہ توڑ جواب دینا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ عرض کروں گا یہی تو وہ کر رہے ہیں، لیکن آپ تو کہہ رہے ہیں کہ آپریشن حل نہیں ہے. بنگلہ دیش کی اور آپریشن کس چیز کا نام ہوتا ہے، اسی کو تو میں کہہ رہا ہوں کہ سیکورٹی فورسز کو پورا حق حاصل ہے، وہ ریٹیلیٹ کریں اور کاؤنٹر اٹیک کریں اور ڈیفنس کریں اپنا، اس کا پورا حق حاصل ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ عرض کروں گا جو بھی گروپ ڈائیلاگ کرنا چاہتا ہے اور جو فریم ورک آپ نے دیا ہے اس کے اندر وہ آ کے ڈائیلاگ کرنا چاہتا ہے تو ڈائیلاگ کے دروازے بند نہیں کرنے چاہیے. تو کیا جماعت اسلامی جانتی ہے کہ کون سے گروپ طالبان کے ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں کیا یہ آپ کے علم میں ہے؟ ہمارے علم میں یہ نہیں ہے، لیکن کیونکہ طالبان نے جو ڈائیلاگ کے لیے کمیٹی تجویز کی جس میں عمران خان صاحب کو بھی رکھا انہوں نے اور جماعت اسلامی کو بھی رکھا، جماعت اسلامی نے تمام تر سیاسی مفادات کو داؤ پہ لگاتے ہوئے اس بات کا فیصلہ کیا کہ ہمیں ملکی مفاد کو آگے رکھنا ہے، پارٹی مفاد کو نہیں رکھنا. اور ہم یہ سمجھتے تھے کہ اگر یہ ناکام ہوں گے اس کے نتیجے کے اندر، لیکن ناکام تو طالبان نے کیا نہیں کیا ان مذاکرات کو؟ جماعت اسلامی پہ گرے گا، لیکن ہم نے کہا نہیں، ہمیں اگر ڈائیلاگ کے ذریعے سے معاملے کے حل کے اندر کو مدد ہم کر سکتے ہیں. میں بریک پر جانے سے پہلے فواد چودھری صاحب، چودھری نثار صاحب نے طالبان کو کرکٹ کھیلنے کی بھی جو ہے آفر دے دی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے مذاکرات کی پہلے آفر، پھر ہمیں ایئر اسٹرائکس نظر آ رہی ہے، تو اب کیا کرکٹ ساتھ کھیلنے سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ پہلی بات تو یہ کہ یہ جو کمیٹی بنائی تھی میرے خیال میں تو نواز شریف صاحب کو چاہیے تھا کہ عمران خان، منور حسن، سمیع الحق اور یہ چودھری نثار پہ یہ کمیٹی ہوتی، کیونکہ یہی 4 سب سے بڑے ہمارے ہاں پروپوننٹ ہیں مذاکرات کے. ان کا شوق بھی پورا ہو جاتا اور پتہ بھی چل جاتا کہ ان کی کیا کیپیبلٹیز ہیں اور ان کو کہہ دیتے کہ جی آپ ہمارے آئین کے اندر رہتے ہوئے آپ مذاکرات کر لیں. کمیٹی تو بہرحال نواز شریف صاحب نے غلط بنائی، ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی جو کمیٹی ممبران تھے یا جو بھی. لیکن جہاں تک بات ہے کہ آپ ان سے مذاکرات کر کے جو نہ شوق پورا ہونا تھا اب شوق پورا ہو گیا ہے. اباؤٹ ہم نے 60-65 ہزار بندہ اپنا جو ہے وہ شہید کروا لیا ہے. 7,000 سیکیورٹی فورسز کے لوگ طالبان نے ہلاک کیے ہیں اور ان کے اوپر جو ریٹورک ہوتا ہے وہ تباہ کن ہے. ظاہر ہے کہ اگر آپ نے ان سے لڑنا نہیں ہے اس کے علاوہ اور آپ کے پاس کوئی حل ہی نہیں ہے، کیا کرے گا؟ مجھے آپ ایک بریک لینی ہوگی. ناظرین، ہم بریک سے واپس آنے کے بعد بات کرنا چاہیں گے کہ کیا اب قوم 100% پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے؟ کیا اس کا ایک مظاہرہ MQM کی جانب سے کراچی میں کیا گیا ہے جو کہ کل ہمیں ریلی ہوتی ہوئی نظر آئی اور پاک فوج کے ساتھ نیشنل یونٹی کا مظاہرہ کیا گیا ہے؟ ہم اس پر مزید بات کریں گے اپنے آخری سیگمنٹ میں. اسٹے ود اس، ٹو بی رائٹ بیک آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں کہ کیا اب وہ تھریش ہولڈ آ چکا ہے پاکستانی عوام کا کہ وہ آپریشن کے ساتھ کھڑے ہونے کی بات کر رہے ہیں، پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہونے کی بات کر رہے ہیں. کیا اس کا ایک سیمپل MQM کی وہ ریلی ہے جو کہ کل نکالی گئی اور پاک فوج کے ساتھ اپنی نیشنل یونٹی کو شو کیا گیا؟ بریک پر جانے سے پہلے اندریب آپ نے فواد صاحب کی بھی گفتگو سنی ہے. اب کیا بتائیے گا کہ جو ہمیں کل MQM کی ریلی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے کراچی میں جو کہ پاک فوج کے ساتھ نیشنل یونٹی کو شو کرنے کے لیے انہوں نے کی ہے، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ کیا عوام کا تھریش ہولڈ جو ہے وہ بھی لبریز ہوتا جا رہا ہے؟ صبر کا پیمانہ کیا عوام کا بھی اب لبریز ہوتا جا رہا ہے؟ اس کے 2 پہلو ہیں. ایک تو عوام کا پیمانہ بیچارے کا بہت دیر سے لبریز ہو گیا ہوا ہے اور وہ ایک وکٹم بنے ہوئے ہیں ساری گیم کے. دوسری بات جو ہے کہ انہوں نے ریلی کیری آؤٹ کی، بڑا اچھا کیا. ان کی ماشاءاللہ ریلیز جو ہوتی ہے بہت بڑی ہوتی ہے، لیکن جیسے فوجی آپریشن کی آپ بات کریں تو MQM کی اور فواد چودھری صاحب کی بڑی پرانی فوجی کلیبریشن ہے. مطلب مشرف صاحب کی ساتھ انہوں نے یہ فیصلے جب ہو رہے تھے اور مشرف صاحب اپنے انٹرویو میں خود کہتے ہیں کہ میرا یہ فیصلہ غلط تھا،
وہ یہ بھی مان گیا کہ جی میں نے ان کو الاؤ کیا ڈرونز کا، وہ بھی فیصلہ غلط تھا، اگلی حکومت کو اس کو ٹھیک کر لینا چاہیے تھا. اپنے انٹرویوز میں آ کے کہہ رہے ہیں یہ فیصلہ غلط تھا، اور فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ بالکل ٹھیک تھا. آبویسلی ان کی اور بھی قرابت ہے ان سے، شاید انہوں نے وہ انٹرویوز نہیں دیکھے جن میں انہوں نے اپنی غلطیاں مانی ہیں. لیکن یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ان کا پرانا رشتہ ہے ان سب کا، وہ کسی سے چھپا نہیں ہوا. انہوں نے فوجی آپریشن کی حمایت کی ہے. مجھے یہ پہلے بتائیں کہ یہ رینجرز کے آپریشن کو کیوں پروٹیسٹ کر رہے ہیں؟ کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے، رینجرز کے آپریشن پہ یہ اعتراض کر رہے ہیں کہ جی یہ ہے وہ ہے اور اس کو کامیاب نہیں ہونا اور یہ نہیں ہونا، اور یہ سارے پولیس والے ایسے ہیں اور ویسے ہیں، اور ویسے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری فوج، ہمارے پولیس والے، ہمارے یہ. میں جواب لے لیتی ہوں فواد چودھری صاحب سے. ایم کیو ایم کے ریپرزینٹیو بھی ہمارے ساتھ لائن پر آئیں گے. فواد صاحب، اندلیب عباس صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی ہے، تو کیا فرمائیے گا، کیا یہ ہمیں نیشنل یونٹی کی ریلی نکلتی ہوئی جو کل نظر آ رہی ہے ایم کیو ایم کی جانب سے، اور پھر اندلیب کے مطابق پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کا ایک کسی قسم کا کولیبوریشن رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، پاک فوج کے ساتھ، کیا فرمائیے گا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو یہ کہنا یہ کہ جنرل پاشا لیٹ می کریکٹ مائی سیلف. فواد صاحب وہ کہہ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی کا نہیں، صرف آپ کا، ایم کے ایم کا. میرا آپ کا بائی نیم شی سیڈ. نہیں، میرا تو بہت فوج سے تعلق ہے، میں بڑا احترام بھی کرتا ہوں. میرا مشرف صاحب سے بہت قریبی تعلق ہے، اب بھی بہت قریبی تعلق ہے میرا، بہت ان کے لیے ریگارڈ بھی ہے، کوئی اس میں دو رائے نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے فرمایا کہ انہوں نے کہا کہ یہ آپریشن، یہ جو فیصلہ تھا 2001 کا، پہلی بات تو یہ کہ میں نے تو نہیں سنا انہوں نے کہا تھا، اور اگر کہا بھی تھا تو غلط کہا تھا، بیکاز پاکستان مسٹ اسٹینڈ ود دا ورلڈ. بڑی سمپل بات ہے، دنیا کی ریزولوشن 1376 یونائٹڈ نیشنز کی یونینیمس ریزولوشن تھی. سعودی عربیہ، قطر، ہر ملک نے اس کو سپورٹ کیا ہے. اب بھی میں سمجھتا ہوں کرزئی کی جو حکومت ہے، افغان حکومت، پاکستان کو اس کو مکمل حمایت کرنی چاہیے. وہاں کے جو طالبان ہیں، وہاں کے جو باغی ہیں، ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں. ملک ریاست جو ہے، ریاست ٹو ریاست تعلق مینٹین کرتی ہے، باغی گروہوں سے تعلق مینٹین نہیں کرتی. اور جو بھی پاکستان میں یہ فضول فلسفی کو پھیلا رہا ہے وہ پاکستان کا دشمن ہے، اور پاکستان کو ریاست ٹو ریاست تعلق اپنا بنانا چاہیے، انڈیا کے ساتھ بھی، افغانستان کے ساتھ بھی، سب کے ساتھ. دوسری بات جو جی فرمائیے گا، آپ ختم کر لیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایم کے ایم کے اوپر سے میں یہ کہوں گا کہ جو انہوں نے ریلی کی ہے اس میں اے این پی، پیپلز پارٹی، تمام لوگ شامل تھے. میرے خیال میں بہت اچھا انیشیٹو تھا. یہی انیشیٹو یہاں پر کل پی ٹی آئی نے بھی ریلی کی ہے اور ہم نے اس کو بھی ویلکم کیا ہے. جو فوج کے ساتھ کھڑا ہوگا، جو پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا، ہمیں اس کی حمایت کرنی چاہیے، اور دہشت گردی کے خلاف جنگ جو ہے اس کو سب کو مل کے لڑنا چاہیے. اب سارے منور حسن تو نہیں بن سکتے. جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے فواد صاحب کی بات سنی ہے کہ اب تمام پارٹیز بھی، قوم تو کھڑی ہو ہی رہی ہے، تمام پارٹیز بھی ایک پلیٹ فارم پر آتی جا رہی ہیں سوائے منور حسن صاحب کے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ وزیر اعظم صاحب کو پھر کیبنٹ کو چھوڑ کے پارلیمنٹ میں آ کے کسی قسم کا ایک آفیشلی جو ہے اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے اور اناؤنس کرنا چاہیے؟ پہلی بات تو میں یہ عرض کروں گا کہ فواد چودھری صاحب کو جماعت اسلامی فوبیا ہے، اور وہ بات پہ جماعت کے اوپر ہی برسنے کی کوشش کرتے ہیں. اور وہ جو 5 سالہ ناقص ترین کارکردگی اور ملکی تاریخ کی بدنام زمانہ ڈاکو حکومت جو گزری ہے زرداری صاحب کی، جس میں جتنے بڑے اسکینڈل اس وقت ہیں وہ ہمارے سامنے موجود ہیں. یہ علیحدہ بات ہے کیونکہ یہ کولیبریشن تھی، اور میاں نواز شریف صاحب نے بھی 5 سال ذرا لو پچ کے اوپر اپوزیشن کو رکھا، اور اب اسی طرح کیونکہ یہ این آر او کا فیز 2 اب چل رہا ہے، اور اس میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ میاں صاحب کو پوری طرح فیور کرتی ہے، اور یہ ملی بھگت کا سارا معاملہ ہے. اس لیے جو اتنی ساری لوٹ اور کرپشن ہوئی، اور وہ جو بڑے بڑے نعرے ہوتے تھے، بیان ہوتے تھے، علی بابا 40 چور اور ہم سارے ان سے جو انہوں نے لوٹ مار کیا ہم ان سے نکالیں گے، وہ ساری باتیں اب ختم ہو گئی ہیں. لیکن ظاہر ہے تاریخ کا پہیہ چل رہا ہے، سب کو معلوم ہے. میں ڈاکٹر صاحب میں ایم کیو ایم کا ریپرزینٹیٹو بھی، ان کا بھی میں آخری بات جو آپ نے کر لی، یہ کہہ رہے تھے، آپ نے کوشش کی ہے، یعنی بات کے اوپر یہ بھی جماعت اسلامی کی بات کرتے ہیں. جماعت اسلامی کا سٹانس بالکل کلیئر اس حوالے سے ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، آپ کو حق حاصل ہے دفاع کا، سیکورٹی فورسز کو پورا حق حاصل ہے. سیکورٹی فورسز کو اس طرح ان کو نقصان پہنچانا اور ان کے جو اہلکار ہیں ان کو شہید کرنا، ہم پوچھ لیتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت لائیو لائن پر موجود ہیں ایم کیو ایم کے جناب قمر منصور صاحب. قمر منصور صاحب، تھینک یو فار جوائننگ اس. یہ بتائیے گا قمر منصور صاحب کہ کل آپ لوگوں کی جانب سے ریلی نکالی گئی ہے کراچی میں پاک فوج کے ساتھ نیشنل یونٹی شو کرنے کے لیے، پھر ہمیں یہ بھی
सुनते हुए हम नजर आए MQM की जानिब से कि अब मुज़ाकरात का नाम या मुज़ाकरात का काम सिर्फ बराए नाम ही है, इनका कोई नतीजा सामने नहीं आएगा और वक्त आ गया है कि जुर्रतमंदाना डिसीजंस लिए जाए, फैसले किए जाए। किस किस्म के जुर्रतमंदाना फैसले करने की आप बात कर रहे हैं? जी, सबसे पहले तो मैं आप सबको अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ और आपको ये बात सबको याद दिलाना चाहता हूँ कि जो APC हुई थी उसको इतना टाइम गुजर गया है और इस दौरान में मुस्तकिल पाकिस्तान के शहरियों का और सिक्योरिटी फोर्सेस का नुकसान हो रहा है। पेशावर में और जो शुमाली इलाकाजात हैं वहाँ पर जिस तरह सिक्योरिटी फोर्स पर हमले हो रहे हैं और जिस तरह बेरहमी से उनके गले काटे जा रहे हैं, उसके बाद लाशों की किस तरह बेहरमती हो रही है, ये पिंग पोंग का खेल हो रहा है। मुझे नहीं पता कि मुज़ाकरात के नाम पर किसको क्या फायदा पहुंचा। मैं तो सिर्फ और MQM का स्टांस ये है, MQM के कायद का स्टांस ये है कि उन्होंने बहुत पहले कहा था कि जी तालिबानाइजेशन हो रही है और ये एक वक्त आएगा कि ये सारे आप लोगों के दर पे हो जाएंगे। उस वक्त अल्ताफ भाई की बातों का मजाक उड़ाया गया, आज ये बात सच साबित हो गई है और आज पूरे पाकिस्तान को थ्रेट है। आप पाकिस्तान के चारों सूबों का हाल देख लीजिए, सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमले हो रहे हैं तो किसी भी मुल्क की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस तो होती हैं। ऐसे मौके पर जब कुछ लोग मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, कुछ लोग कुछ और बात कर रहे हैं, भाई आप जो मर्जी है करिए, आपको कोई मना नहीं कर रहा, लेकिन खुदा के वास्ते सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले बंद करवाइए, पाकिस्तान के शहरियों पर हमले बंद करवाइए। ये मजम्मतों से काम नहीं चलेगा। अच्छा, दूसरी बात, कराची का 30% हिस्सा तालिबान के नरक़े में है, तालिबान का वहाँ कंट्रोल है। जो लोग कराची के नाम पे अपना जो है वो बुग़्ज़ MQM में जो है वो हुब्बे तालिबान जो है वो दिखाने की कोशिश करते हैं, वो ये भूल जाते हैं कि आप अपने शहरियों को किसी के आगे डाल रहे हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे पुराने जमाने में बादशाह वक्त होता था, अगर वो किसी से नाराज हो जाता था तो उसे जंगली जानवरों के सामने डाल देता था। जंगली जानवर ने उसको मार दिया तो उस खेल से वो तमाशा खुश हुए, महसूस हुए, और अगर उसने जंगली जानवर को मार दिया तो उसके बाद उसको फेरे पर के लिए तैयार कर दिया जाता। तो कराची के शहरियों के साथ तो ये हो रहा है, कभी एक के सामने, कभी दूसरे के सामने, कभी तीसरे के सामने, कभी चौथे के सामने। अब सिचुएशन ये है कि पूरा मुल्क इस थ्रेट के अंदर है। हमारे शहीदों को, हमारे लोगों को लोग बरमला कह रहे हैं कि नहीं ये शहीद नहीं है। तो मुझे बताइए कि मेरी बहन, अगर किसी का मोरल डाउन हो जाए, खासतौर से आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस का, तो फिर मुझे बताइए इस मुल्क की हिफाजत कौन करेगा? हाकिम बहन, बहुत अरसे से हम मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ बातें सुनते रहते हैं, चीजें भी सुनते रहते हैं, लेकिन अब ये सब कुछ हमारे सामने होने जा रहा है। तो ये वक्त है, हम बजाय इसके कि आपस के बातों में, इख्तलाफात में पड़े, हमको एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होना चाहिए। ठीक, ये हम मालूम करना चाह रहे हैं कि इस प्लेटफॉर्म पे कौन कौन इकट्ठा है इस वक्त पाकिस्तान की लीडरशिप में? अगर आप इजाजत दें तो। जी फरमाइएगा। MQM ने इसका बेड़ा उठाया और MQM ने प्लेटफॉर्म मुहैया किया। आप देखिए कि तकरीबन तमाम सियासी जमातें सिवाय चंद एक लोगों को छोड़ के सब के सब उस रैली में शामिल हुए और एक वादे मैसेज पूरी दुनिया को गया कि पाकिस्तान के अवाम तालिबान का पाकिस्तान नहीं चाहते, वो कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान चाहते हैं, जिसमें लोगों के अक़ीदतों के हक़ूक़ महफूज हों, लोगों की मजहबी जो आज़ादी हो लोगों को, और लोग जो है वो आइन और कानून के तहत अपनी जिंदगी को बसर करें। ठीक, कमर मंसूर साहब हमारे साथ रहिएगा, मैं आपके जवाब का रिस्पॉन्स ले लेती हूँ। अंदरी बब्बा साहिबा, आपने कमर मंसूर साहब की बात सुनी है, वो कह रहे हैं कि MQM की जानिब से एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया गया है जिस पर तमाम को एक जगह आने की दावत दी गई है ताकि पाकिस्तान एज ए यूनाइट नजर आए। तो क्या आपकी पार्टी और पार्टीज इनको ज्वाइन करेंगी अगर उनकी जानिब से दावतनामा आता है? देखिए जी, हम तो पहले ही, कल भी हमने मार्च किया, बिल्कुल। मैं सिर्फ एक चीज कहना चाहती हूँ, इन्होंने प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया, बहुत अच्छी बात है, ऑपरेशंस के हक में किया। इनको चाहिए कि ये जो रेंजर्स का ऑपरेशन है इसके हक में भी ये इसी तरह प्लेटफॉर्म इतना बोलती तो MQM की जानिब से ही बोला क्या है, जो नेशनल यूनिटी शो की गई है पाक फौज के लिए, वो किसी और पार्टी की जानिब से नजर नहीं आई। मैं आपको मेरा कंप्लीट कर लेना। जी। इन्होंने कहा जी 30% तालिबानाइजेशन हो चुकी, बिल्कुल सही कह रहे हैं। रिपोर्ट भी आ गई, रिपोर्ट आई, उसमें क्या लिखा हुआ है, रिपोर्ट की डिटेल्स भी आवाम को बताए ना। उन्होंने कहा जी पिछले 5 साल में जो वहां सियासी जमातें थी, इनकी हुकूमत थी और PPP की हुकूमत थी, इन सब ने मिलकर भत्ताखोरी और दहशतगर्दी की इंतहा कर दिया। इनकी अपनी अस्करी आर्म्स है, ये अपने आप को बचाएं और अपने आप को बचाएंगे या तालिबान को। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का भी डिसीजन सामने आता है, जैसे पॉलिटिकल पार्टीज के मिलिटेंट विंग्स का भी जिक्र होता है, तो वो फैक्टर कैसे आप देखते हैं? नहीं, तो वो तो है ना, इसमें क्या शक है। इसमें MQM वाले कहें कि उनके नहीं है या बाकियों का नहीं होगा, तो वो जहाँ पे, मैं तो आपको कह रहा हूँ कि वहाँ पे जो यहाँ पे जो वहाँ पे कराची में जो सिचुएशन है वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, जो जैसे
दुनिया में बेशुमार शहरों में ये मसले हैं और वहाँ पे काबू पाया गया है। नीयत ठीक होनी चाहिए, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, वो तो पुलिस का काम है, वो ठीक हो जाएगा। ये जरा मसला जो है ये टेढ़ा मसला है, इसको मसले को हल करने की जरूरत है। उस मसले को के ऊपर तो जरूर तवज्जो देने की जरूरत है। कोई भी पार्टी MKM हो, पीपल्स पार्टी हो या कोई भी और पार्टी हो, वो इससे सरफे नजर नहीं कर सकती। और ना ही आप ये कहें कि उन्हें, इवन जमात इस्लामी के वहाँ पे विंग मौजूद है, पीपल्स पार्टी, पीपल्स अमन कमेटी के वहाँ पे लोग कहते थे वो है, MKM के बहुत बड़ी तादाद जो है उसके ऊपर ये इल्जाम लगता है। PTI वालों ने 2 दफा किया, असले की छाव में इन्होंने अपने जलसे किए। हर पॉलिटिकल पार्टी में अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं, ये थोड़ा ही हो सकता है सारे। डॉक्टर साहब, आपने भी देखा कि यहाँ पे जो हमें MKM की रैली निकलती हुई नजर आती है कल कराची में, वो पाक फौज के साथ नेशनल यूनिटी शो कर रहे हैं। एक अच्छा जज्बा है, होना चाहिए। तो आपकी जानिब से क्या, अगर MKM का इनवाइट आता है तो क्या आप ज्वाइन करेंगे उन्हें? देखिए, गुजारिश ये है कि थोड़ी सी मैं ये वजाहत कर दूं, फवाद चौधरी साहब ने फिर जमात इस्लामी का जिक्र छेड़ा है, मैं क्लियर कर दूं, फवाद चौधरी साहब की इंफॉर्मेशन नामुकम्मल है। जमात इस्लामी का कोई अस्करी विंग कराची के अंदर मौजूद नहीं है और पूरी पिछली 30-35 साल की जब से ये MKM की बर्थ हुई है, ये अपनी जगह बिल्कुल अया है कि जमात इस्लामी ने बहुत कुछ फेस किया है। बहुत सारे हमारे बंदे जो हैं MKM के हाथों जो हैं वो अपनी जानों की बाजी को हारे हैं, ये बिल्कुल ओपन है। और जो कराची के अंदर ये सारा फसाद है, ये सब इसकी बुनियाद जो है वो MKM नहीं डाली है। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि MKM जो है, ये जो उनकी रैली है, ज़ाहिर है हमें मालूम है उनकी रैलियां हमेशा कामयाब होती हैं। ये बिल्कुल गस्टापू टाइप एक तंजीम है। और क्यों कामयाब होती है? कौन उनके साथ है? नहीं, इसमें बात यह है कि इन्होंने कोई हजारों 25-50 हजार के करीब अपने मुलाजम जो है वो ये 50,000 इन्होंने 50,000 के करीब मुलाजम रखवाए हैं पुलिस में, बल्दिया में, सरकारी मुलाजमतों में। उनके जिम्मे काम मत करो, जब रैली हो उसके अंदर आ जाओ। ये बातें आप छोड़ें। आपने डॉक्टर साहब का जवाब सुने, क्या नंबर 2, आप जो कराची के अंदर ऑपरेशन हो रहे हैं, इनके बंदे पकड़े जा रहे हैं, इसलिए अब ये इस तरह की रैलियां करके कौम के सामने सुरखरू होने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे हमदर्दियां जो है वो हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आपको इस बात करता हूँ कि आपका चैनल जो है और आपका प्रोग्राम जो है पूरे पाकिस्तान के लोग देख रहे हैं और वो ये देख लीजिए कि आप देखिए, आप पसंद करें, आपका फर्ज है। अगर कोई भी, मैं भी अगर कोई गलत बयानी करता हूँ या गलत अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ तो आप उनको इज्जत करें। आपका प्लेटफॉर्म इस काम के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। जमात इस्लामी जो है वो, मैं यहाँ पर डॉक्टर वसीम साहब, खुदा का खौफ करें, आप यहाँ बैठ के MKM को माफिया और गस्तापो और इस तरह की बातें कर रहे हैं। आपके यही अमाल आपके आगे आ रहे हैं। आज पाकिस्तान भर के लोग आपसे नफरत करते हैं। चंद दस्तगाहों की हद तक महदूद हो गए। अभी जामिया कराची में एक रैकेट पकड़ा गया अल-कायदा का, तमाम के तमाम उसमें लोग जमात इस्लामी और इस्लामी एक ही हल्के के अंदर 75,000 जाली वोट निकले, आपने डाला। आप तो बंदूक के सर के ऊपर मुसल्लत है कराची के ऊपर। फेयर इलेक्शन हो जाएगा, आपका वहां से जनाजा भी निकल जाएगा। पाकिस्तान के लोग देख रहे हैं, जब ये आपके लोग, आपका ये प्रोग्राम पाकिस्तान के लोगों ने देखा है कि पिछले इलेक्शन में एक ही हल्के के अंदर ये इलेक्शन कमीशन ने कहा है 75,000 वोट जाली डला और आपका नुमाइंदा वहाँ कामयाब हुआ है। डॉक्टर साहब, हमारा वक्त खत्म हो चुका है। कमर मंसूर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने का। डॉक्टर साहब आपका, अंदलीब अब्बास साहिबा आपका, फवाद हुसैन चौधरी साहब आपका न्यूज नाइट को ज्वाइन करने का। नाज़रीन, यहाँ पे हम जब डिस्कशन कर रहे थे कि मुज़ाकरात की जानिब बढ़ना चाहिए या ऑपरेशन की जानिब बढ़ना चाहिए, या मुज़ाकरात इनफ हद तक हो चुके हैं और अब अगले स्टेप को कंसिडर करना चाहिए और सबको साथ खड़ा होना चाहिए, हुकूमत को भी ऑन करना चाहिए और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो है उसकी बेनिफिट्स, पॉजिटिविटीज को जरूर एनहांस करें। लेट्स होप कि आगे जाकर हमें कुछ पॉजिटिव कदम उठते हुए साथ सबके नजर आए। आज के लिए इतना ही। सी ऑल टुमारो नाइट। अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज एंड गुड नाइट।